Hadi Gold, an Islamic record label. جلدی جلدی شعر سننا ہے سمجھنا ہے اور جواب میں ہاتھ اٹھا کے یا رسول اللہ کہنا ہے. اب شعر سنتے رہو. علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے, علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے پہاڑوں پتھروں نے بھی پکارا رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ.